عليك يا حبيب الله ولسوتي تلاس بقاسها شار أقس ديز غرس مطرها بارسل عالم الدنيا اسمز دي آخرت اسمز دي برادر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمز اگر تاي ساري اجوكيتن لڑکي كتن رات ياد پاو زيار الله عليه وسلم مبارك اسمز دي من نشان دي کرنكي سن نشان دي چه اج يتشو واسط باشهات دي علي المرتضى قرب الله تعالى وجو رب العالمين کرن يا سر سي ماجر نارز بخار أسوأ دين الإسلام الظاهر أسوأ صالة رسول مختار صلى الله عليه وسلم ينهض وما في مكوبا ننظر الله وسلم الله صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اور لوکل کمیٹی جو یہاں پر کام کر رہی ہے انہوں نے بہت ہنسی ہوئی خوش ہنسی ہوئی کے ساتھ یہاں پر جو کام کیا یہاں جو پالیتھین کی کمی تھی وہ بھی انہوں نے لائے اپنے جیب سے پیسے دے کر اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے متعلق نے بھی اس کا ساتھ بھرپور تعاون دے دیا ہے کہ ہمارے ساتھ جو یہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں آج زائرین آئے ہیں عاشقان رسول یہاں سے فیضاب ہو کر ہو رہے ہیں میڈم جی دوت پور انتظام گھر نہیں آپ وچو تھی پان تھی برو کن تک انتظام آپ ورلڈس منتظام کی